روزانہ نا نماز کو سکون سے سارے کام چھوڑ دیا کریں اور آرام سے نماز پڑھا کریں. 15 منٹ پہلے نماز کے چکر میں لگ جایا کریں. سارے کام ٹھپ کر دیا کریں. دکانیں کاروبار کو بند کر دیا کریں. کوئی نہیں، آپ نے جو باقی 24 گھنٹوں میں تیر مارنا تھا نا، وہ آپ 23 گھنٹوں میں تیر مار لینا. گھنٹہ ادھر چلا گیا. اتنے ہی تم نے دنیا فتح کر کے تو اگلے سیاروں پہ نکل جانا تھا نا، تو چلو تھوڑے عرصے بعد اگلے سیاروں پہ نکل جانا بھائی. نماز کی طرف لگ جائے بندہ، اور ہر نماز کے بعد 15 منٹ بیٹھ کے قرآن مجید پڑھو. کون سی موت پڑتی ہے؟ کیا قیامت آتی ہے؟ کون سا آپ کا بزنس بھاگ جائے گا؟ آپ کرتے ہیں بزنس. سورج جو لاتا ہے وہ کراتا ہے بزنس. نیند جو لاتا ہے وہ چلاتا ہے آپ کا بزنس. دل کو جو دھڑکاتا ہے وہ چلاتا ہے آپ کا بزنس. جس نے آپ کو 24 گھنٹے دیے ہیں، تھانے میں نہیں ہے، کچہری میں نہیں ہے، ہسپتال میں نہیں ہے، آپ وینٹیلیٹر پہ نہیں ہے، وہ چلا رہا ہے. اس خناس سے نکل آؤ کہ آپ اپنا بزنس چلا رہے ہو.